कालिदास गजबनाक निगाहों से मुझे घूर रहा था। तुझे कोई शिक्षा देनी ही पड़ेगी, वो गर्ज कर बोला। मेरे दिल से कालिदास का खौफ निकल चुका था। मेरे जहन में एक बात घूम रही थी कि अल्लाह तबारक व तआला बड़ा गफूर रहीम है। अगर इंसान सारी जिंदगी भी गुनाह करता रहे और सच्चे दिल से एक बार तौबा कर ले, माफी मांग ले, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे माफ कर देता है। मैंने बड़ी दलेरी से जिन की आंखों में आंखें डाल के देखा और जिन में शैतानी कुव्वतों का रक्स जारी हो चुका था। अब तू दिया की बख्शा भी मांगेगा तो मैं तुम्हें क्षमा नहीं करूंगा, वो गुर्राया। तू जैसे बदकार से मैं भीख नहीं मांगूंगा, जा चला जा, नहीं तो मैं तुम्हारा गला दबा दूंगा और जमीन को तुम्हारे गंदे बोझ से आजाद करवा दूंगा। मैंने बेखौफी से कहा। कुछ देर तो वो कहर आलूदा नजरों से मुझे घूरता रहा, फिर उसके मोटे मोटे होंठ हिलने लगे और मेरे कान में सरगोशी सी हुई। उसके बाद आतल कुर्सी का मैंने विर्द शुरू कर दिया। इसके साथ ही मेरे होंठ हुद-हुद हरकत में आ गए। अचानक कालिदास ने आंखें खोल दी। उसके चेहरे से कशमकश का इजहार हो रहा था। उसके मतहरक होंठ साकन हो गए। इससे मेरा हौसला बढ़ गया। वो मतजब्जब सा मुझे देख रहा था। हम दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के खड़े थे और मेरे होंठ मसलसल हरकत कर रहे थे। कुछ देर बाद वो गैज़ो गजब की हालत में खड़ा रहने के बाद मुझे देखता रहा और फिर अचानक बुरी तरह चौंक उठा। वो खौफजदा नजरों से मेरे पीछे खड़े किसी चीज को देख रहा था। अचानक वो किसी छुलावे की तरह नजरों से ओझल हो गया। इतने में किसी ने मेरी पुश्त पर हाथ रख दिया। मैं बिजली सी की तेजी से मुड़ा और हाथ रखने वाले को देखकर शुशदर रह गया। मेरे पीछे मलंग होठों पर शफीक मुस्कुराहट लिए मुझे देख रहा था और कहने लगा, आज वो मुझे नहीं तुझे देखकर खौफजदा होकर भाग गया। देखा अल्लाह तबारक व तआला की पाक कलाम का करिश्मा, कहकर उसने बाहें खोल दी और मैं बेअख्तियार उसके मेहरबान सीने से लग गया। मेरे ज़ब्त का बंधन टूट गया और मैं बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोने लगा और मेरी हिचकियां बंध गईं। मलंग मेरी पुश्त पर हाथ फेरता और मुझे तसल्लियां देता रहा। मैं उसके शाने पर सर रख के रोता रहा। मलंग का कंधा मेरे आंसुओं से तर हो गया और कहने लगा, बस कर मेरे बच्चे। जब इंसान सच्चे दिल से अल्लाह को पुकारता है तो वो उसकी फरियाद सुनता है और जब अपने गुनाहों की माफी मांगता है तो अल्लाह उसे माफ कर देता है। मलंग मुझे तसल्लियां देने लगा। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। उसने माल के कायनात से वादा किया है कि वो कब्र तक इंसान का पीछा करेगा और उसे हर सूरत में बहकाएगा और वो इस काम में मगन है। अफसोस तो ये है कि हम अपना मुकाम भूल चुके हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने किस मकसद के लिए जमीन पर हमें अपना खलीफा बनाया। जो इस चीज को समझ लेता है वही कामयाब इंसान है और वो यहाँ भी और अगले जहान में भी कामयाब है। जो अल्लाह से डरता है ना, उसे फिर किसी और से डरने की जरूरत नहीं पड़ती। एक और बात याद रखना, जब इंसान राह रास्त से भटक जाता है तो वो रहमते खुदावंदी से मायूस होता है, महरूम नहीं। उस गफूर रहीम का दर तो हमेशा के लिए खुला है। वो पुकारता है कि है कोई मुझसे रहमत मगफरत तलब करने वाला। वो मलंग बोला कि मेरे बच्चे, सीधे रास्ते पर चलने वालों को कुछ आजमाइशों से गुजरना ही पड़ता है, फिर उनके दर्जात बुलंद हो जाते हैं और उनके गुनाह माफ हो जाते हैं। हो सकता है तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ हो। वो मलंग मुझसे कहने लगा, हो सकता है तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ हो, लेकिन तुम साबित कदम रहना। उसकी आवाज इतनी नरम और शफीक थी। हमेशा कह के लगाने वाला आज संजीदगी से मुझे ईमान की बातें समझा रहा था। दीवाना आज फरजानों जैसी बातें कर रहा था। मैं हैरत से उसे देख रहा था। वो काफी देर मुझे समझाता रहा। फिर उसने मुझे नमाज की पाबंदी और जिक्र अलाही की ताकीद की। मैं खामोशी से सर झुकाए उस दाना की बातें सुनता रहा। मैंने कहा, बाबा जी आप मुझे वक्त नहीं देते। मैं चाहता हूँ कि आप मेरा हाथ पकड़कर और मुझे सिखा दें कि कैसे सिराते मुस्तकीम पर चला जाता है। मैंने ये रक्कत अमेज लहजे में कहा। वो कहने लगा कि कुरान पढ़ो और उस पर अमल करो, खुद बहुत सीधे रास्ते की निशानदही हो जाए। अभी उससे मैंने बहुत कुछ पूछना था, लेकिन मेरी हिम्मत ना पड़ी कि उसे आवाज दूं।
اس کے جانے کے بعد میں گاڑی میں بیٹھ کر واپس روانہ ہو گیا۔ ایک جگہ رک کر میں نے کپڑے ٹیشو پیپر سے اچھی طرح صاف کیے اور گھٹنے کے قریب لگا گوبر کا داغ پانی سے دھو لیا اور میں بینک روانہ ہو گیا۔ میں نے اندر کیبن میں بیٹھ کے سب سے پہلے محمد شریف کو اندر بلوایا اور وہ ہنستا ہوا آیا اور باتیں کرتا کرتا ہی بیٹھ گیا۔ میں نے کہا محمد شریف، وہ کہنے لگا کہ میں جانتا ہوں کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ شکر الحمدللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اپنی رحمت سے نواز دیا ہے۔ وہ میری بات کاٹ کر بولا۔ میں نے کہا محمد شریف، میں چاہتا ہوں کہ تم میرے دفتر اور میرے گھر کا حصار کر دو۔ میں نے جھجکتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر افسردگی پھیل گئی اور وہ سر جھکائے خاموشی سے بیٹھا رہا۔ محمد شریف، تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ میں نے اسے چپ دیکھ کر اس سے پوچھا۔ وہ کہنے لگا جناب علی، معذرت چاہتا ہوں، اب یہ ممکن نہیں۔ اس نے آہستہ سے یہ کہا۔ میں نے اسے کہا تم شاید میرے اس رویے سے ناراض ہو گئے ہو۔ وہ کہنے لگا ایسی بات نہیں جناب، میں تو آپ سے ناراض ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وہ کہنے لگا کہ دراصل عملیات کے کچھ اصول ہوتے ہیں، اگر انہیں توڑ دیا جائے تو بعد میں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ جب آپ نے حصار ختم کرنے کے لیے کہا تھا تو میں نے اسی بزرگ شخصیت سے گزارش کی تھی۔ وہ بہت برہم ہوئے تھے لیکن میری درخواست انہوں نے رد نہ کی۔ دوبارہ اس معاملے پر میں ان سے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ میری مجبوری کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ اب تو خود ہی کچھ کرنا پڑے گا، میں نے اپنے دل میں یہ سوچا۔ میں نے ارادہ کیا کہ پر اسرار قوت رکھنے والوں کے آگے نہ کبھی سر نہیں جھکاؤں گا۔ المنتصر کے یہ بندہ خواب میں اپنے پورے خاندان اپنے سمیت جو جنات کے چنگل میں پھنسنے کی کہانی بیان کر رہا تھا کہ جب انسان صراط مستقیم سے بھٹک جاتا ہے، جب انسان اللہ کے پاک کلام سے دور ہو جاتا ہے تو پھر شیطانی آسیب اس کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں۔ وہ بھی یہاں پر یہی کہانی بیان کر رہا تھا کہ جب وہ خواب میں اپنی اور اپنے خاندان سمیت وہ کالی داس کے چنگل میں پھنس گیا نا، تو پھر جب وہ بھٹک گیا تو پھنسا تو تب بھی جب وہ بھٹک گیا، جب وہ دنیا کے کاموں میں الجھ گیا، جب وہ دنیا کے کاموں میں جو وہ مشغول ہو گیا، اسے نہ اللہ یاد رہا، نہ اللہ کے رسول یاد رہے، نہ اسے قرآن یاد رہا، نہ قرآن کی تعلیمات یاد رہیں۔ پھر اس کو ایک خواب نے پھاڑ کر اس کی زندگی بدل دی، اس کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا، اور وہ ملنگ جو خواب میں اس کے آیا اس نے اس کی زندگی کو بدل کے رکھ دیا کہ تم خود ہی ان چیزوں کا مقابلہ کر سکتے ہو، یہ نہیں کہ تم کسی اور کے پاس جاؤ، تم خود مقابلہ کر سکتے ہو۔ اور اس نے واقعتاً مقابلہ کیا، کیسے؟ اللہ کا کلام پڑھ کے۔ اور اس نے بتایا کہ جب میں آیت الکرسی پڑھ رہا تھا نا، پہلے میرے ہونٹ سل گئے، جیسے سلائی کر دی، بولا نہیں جا رہا تھا، اس کی طرف خوفناک۔ اور جب مجھے ملنگ کی بات یاد آ گئی تو بے اختیار میری زبان پر آیت الکرسی چل پڑی، اور جب میں آیت الکرسی پڑھنے لگا تو پھر اتنا طاقتور وہ بھاگ گیا۔ وہ کیا دیکھتے خواب میں کہ میرا پورا خاندان اس کے حصار میں ہے، اس کے قبضے میں ہے، اور ہم بے باس، مجبور، لاچار محسوس کر رہا ہوں خود کو۔ صرف کیا دنیا دار تھا، اللہ یاد نہیں تھا، آخرت یاد نہیں تھی، اللہ کا کلام یاد نہیں تھا۔ اور جب ملنگ نے آ کر مجھے تسلی دی، وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کی رحمت سے کبھی بھی نا امید مت ہو، کبھی بھی مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو کسی ایک چیز سے آپ کی زندگی بدل سکتا ہے۔ دیکھیں، ایک خواب سے ایک دنیا دار کی زندگی بدل گئی اور وہ دنیا چھوڑ کر اللہ کی راہ میں لگ گیا۔ اس جو چس، جو مزہ اور جو مضبوطی اور جو تحفظ اور جو حفاظت دین میں ہے نا، وہ کسی اور جگہ پر نہیں ہے۔ آپ کو بھی یہ واقعہ سنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کثرت سے یاد کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان پر عمل پیرا ہونے کا آج سے وعدہ کر لیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں گے، پھر دیکھنا دنیا میں کوئی چیز آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین میں سمجھ عطا کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا شمار ان لوگوں میں کرے جن لوگوں پر اس نے اپنا انعام نازل کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں غضب نہ کی اور گمراہی والے راہ سے بچائے۔ آمین یا رب العالمین۔